अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं शुरू करने से पहले अल्लाह ताला की पनाह मांगता हूँ। अऊदु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। दोस्तों, आज मैं आपको जो कहानी सुनाने जा रहा हूँ, ये कोई मामूली कहानी नहीं है। ये एक ऐसा वाक़या है जिसने मेरी और मेरे 3 दोस्तों की ज़िंदगी हमेशा के लिए बदल दी। अगर आप अभी अकेले हैं, तो मेरी नसीहत है कि कमरे की लाइट ज़रूर जला लें, और अगर रात का वक्त है तो बेहतर है कि ये वीडियो सुबह देखें, क्योंकि जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ वो सिर्फ एक कहानी नहीं बल्कि एक इंतबाह है। मुरी, पाकिस्तान का मशहूर पहाड़ी इलाका जहाँ हर साल लाखों सयाह जाते हैं। खूबसूरत नज़ारे, ठंडी हवाएं, देवदार के घने जंगलात। लेकिन कुछ रास्ते ऐसे भी हैं जहाँ सयाह तो जाते हैं मगर वापस नहीं आते, या फिर जो वापस आते हैं वो तब्दील हो चुके होते हैं। ये वाक़या 3 माह पहले का है। दिसंबर का महीना था, सर्दी अपनी उरूज पर थी और हम 4 दोस्त, मैं, उमैर, सहीब और फरहान, हमने सोचा कि क्यों ना मुरी का एक छोटा सा ट्रिप बनाया जाए। सब कुछ मामूल के मुताबिक था, हंसी मजाक, मौसीकी, खुशियाँ। लेकिन जो हमारे साथ हुआ वो ना मैं कभी भूल सकता हूँ ना मेरे दोस्त। आज भी जब मैं रात को आईने में देखता हूँ तो कभी कभी मुझे लगता है कि मेरे पीछे कोई खड़ा है। तो आए शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमने मंसूबा 1 हफ्ता पहले बनाया था। 4 दिन की छुट्टी मिल गई थी तो हम सब ने सोचा कि इस्लामाबाद से मुरी तक ड्राइव कर लेते हैं। मैं और मेरे तीनों दोस्त, उमैर, सहैब और फरहान, हम सब बचपन के साथी थे। कॉलेज के बाद मिलना जुलना कम हो गया था, तो ये ट्रिप एक अच्छा मौका था। उमैर सबसे ज्यादा पुरजोश था। वो कहता था, यार इतने सालों बाद साथ जा रहे हैं, मजा आएगा। सहैब खामोश मिजाज था लेकिन बहुत जिम्मेदार। उसने पूरा प्लान बनाया था, कहाँ रुकना है, क्या क्या देखना है। फरहान, वो हमारा कॉमेडियन था। हर वक्त मजाक, हर वक्त हंसी। उस वक्त हमें क्या पता था कि चंद दिनों में उसकी हंसी खौफ में बदल जाएगी। हम सुबह 9 बजे इस्लामाबाद से निकले। मेरी कार में एक पुरानी करोला, लेकिन अच्छी हालत में। सामान, कैमरा, मूसीकी, सब कुछ तैयार था। यार ये तो जन्नत है, फरहान ने खिड़की से बाहर देखते हुए कहा। उमैर गाने बजा रहा था। हम सब मिलकर गा रहे थे। रास्ते में हम एक ढाबे पर रुके चाय पीने के लिए। एक बूढ़ा आदमी वहां बैठा था, लंबी सफेद दाढ़ी, गहरी नजरें। जब चाय पी रहे थे तो वो बूढ़ा हमारी तरफ देखता रहा। फिर उसने कहा, बेटा कहाँ जा रहे हो? मुरी चचा जान, सुहैब ने जवाब दिया। बूढ़े ने सर हिलाया। अच्छी बात है, लेकिन एक बात याद रखना। हमने ध्यान से सुना, सूरज ढलने से पहले वापस आ जाना। जो रास्ते अंधेरे में चलते हैं उनमें से कुछ लोग वापस नहीं आते। फरहान हंस दिया। चच्चा जान, आप डरा रहे हैं क्या? बूढ़े ने कुछ नहीं कहा, बस हमारी तरफ देखता रहा। उसकी आंखों में कुछ था, खौफ या शायद इंतबाह। हमने ज्यादा ध्यान नहीं दिया, चाय खत्म की और निकल पड़े। लेकिन उस बूढ़े की बातें मेरे दिमाग में गूंजती रही। म्यूजिक शिफ्ट्स टू अ स्लाइटली डार्कर टोन। शाम 4 बजे हम मुरी पहुंचे। माल रोड पर हुजूम था। सयाह, दुकानें, होटल, सब कुछ रंगीन और जिंदा। लेकिन हमने शहर की भीड़ से दूर रहने का फैसला किया था। सुहैब ने एयरबीएनबी पर एक छोटा सा कॉटेज बुक किया था, मुरी के बाहरी इलाके में, जंगल के करीब। यार ये तो बिल्कुल पुरसुकून जगह है, उमैर ने कहा जब हम वहां पहुंचे। वाकई कॉटेज छोटा मगर खूबसूरत था। लकड़ी का बना हुआ, 2 कमरे, एक लाउंज और एक छोटा सा बावर्ची खाना। चारों तरफ देवदार के दरख्त थे, इतने घने कि सूरज की रोशनी भी मुश्किल से आती थी। हमने सामान अंदर रखा, ताज़ा हुए और फिर बाहर निकले। सर्दी बहुत थी, सांस भी धुआं बनकर निकल रही थी। चलो फोटो सेशन करते हैं, फरहान ने कैमरा उठाया। हमने तस्वीरें खींची, जंगल में टहले, मजा आ रहा था। लेकिन जब हम तस्वीरें बाद में देखेंगे तो हमें एक चीज नजर आएगी जो उस वक्त नहीं दिखी। तस्वीरों की पस मंजर में दरख्तों के पीछे एक धुंधला सा साया, लेकिन अभी हमें कुछ पता नहीं था। रात हुई, हमने कॉटेज के सामने अंगीठी जलाई, चाय बनाई और बातें शुरू की। पुराने दिनों की यादें, कॉलेज के किस्से, हंसी मजाक, सब कुछ कामिल था।
لیکن رات 11 بجے جب ہم سونے جا رہے تھے عمیر نے کہا، یار مجھے کچھ عجیب محسوس ہو رہا ہے۔ کیا؟ میں نے پوچھا۔ پتہ نہیں، ایسا لگ رہا ہے جیسے کوئی دیکھ رہا ہو۔ ہم سب نے چاروں طرف دیکھا۔ اندھیرا تھا، صرف انگیٹھی کی روشنی تھی۔ تم زیادہ سوچ رہے ہو عمیر، چلو سو جاتے ہیں، صہیب نے کہا۔ لیکن عمیر کی بات میرے دل میں ایک خلش چھوڑ گئی۔ پہلی رات پرسکون گزری، ہم سب اچھی نیند سوئے۔ صبح جب اٹھے تو باہر ہلکی سی دھند تھی، سردی نے بڑھ دی تھی۔ ہم نے ناشتہ کیا، پراٹھے، انڈے، چائے، اور پھر فیصلہ کیا کہ آج مال روڈ گھومیں گے۔ مال روڈ پر رونق تھی، دکانیں کھلی تھیں، لوگ خریداری کر رہے تھے، بچے پونیوں پر سوار ہو رہے تھے۔ ہم نے بھی خریداری کی، گرم کپڑے، چائے کی پتی، کچھ سنیکس۔ فرحان نے ایک دکان سے ایک عجیب سی ٹوپی خریدی۔ کیسی لگ رہی ہے؟ اس نے پوچھا، بالکل پاگل جیسے، میں نے ہنس کر کہا۔ شام تک ہم واپس اپنے کاٹیج آ گئے۔ اس بار ہم نے سوچا کہ کاٹیج کے قریب والے جنگل میں تھوڑا گھوم لیتے ہیں۔ صہیب نے کہا، لیکن زیادہ اندر مت جانا، اندھیرا ہونے سے پہلے واپس آ جاتے ہیں۔ ہم چاروں نکل پڑے۔ درختوں کی چھاؤں نے دن کو بھی اندھیرا بنا دیا تھا۔ زمین پر سوکھے پتے بچھے تھے، ہر قدم پر سرسراہٹ کی آواز آتی تھی۔ یار، یہ جگہ تو بہت ڈراؤنی ہے، فرحان نے کہا۔ ڈراؤنی نہیں، پراسرار ہے، عمیر نے کہا۔ ایسا لگتا ہے کہ جیسے کوئی پرانی کہانی کا حصہ ہے۔ ہم آگے بڑھتے رہے۔ اچانک میں نے محسوس کیا کہ کوئی ہمارے پیچھے چل رہا ہے۔ میں نے مڑ کر دیکھا، کوئی نہیں تھا، لیکن قدموں کی آواز ابھی بھی آ رہی تھی۔ فٹ سٹیپس ایکو۔ تم نے سنا؟ میں نے عمیر سے پوچھا۔ کیا؟ قدموں کی آواز، جیسے کوئی ہمارے پیچھے ہے۔ ہم سب رک گئے۔ خاموشی۔ پھر ایک اور قدموں کی آواز، سنگل فٹ سٹیپ۔ بھائی یہ کیا ہے؟ فرحان کی آواز میں گھبراہٹ تھی۔ شاید کوئی جانور ہو، صہیب نے کہا، لیکن جانور ایسے نہیں چلتے جیسے انسان چلتے ہیں۔ ہم نے تیزی سے واپس جانا شروع کیا، لیکن قدموں کی آواز بس ایک ہمارے ساتھ ساتھ تھی۔ جب ہم کاٹیج پہنچے تو سانس پھولی ہوئی تھی۔ یار وہ کیا تھا؟ عمیر نے پوچھا۔ کسی کے پاس جواب نہیں تھا۔ رات ہوئی، ہم نے کھانا کھایا، لیکن ماحول بدل گیا تھا۔ پہلے جو خوشی تھی وہ نہیں رہی۔ 10 بجے ہم سونے گئے، میں اور صہیب ایک کمرے میں، امیر اور فرحان دوسرے میں۔ رات 1 بجے کھڑکی پر کھرچنے کی آواز آئی۔ میری آنکھ کھل گئی۔ صہیب، تم سن رہے ہو؟ میں نے آہستہ سے پوچھا۔ ہاں۔ ہم دونوں بستر سے اٹھے اور کھڑکی کی طرف گئے۔ پردہ ہٹایا، باہر کچھ نہیں تھا، لیکن کھڑکی پر نوکیلی انگلیوں کے نشانات تھے، جیسے کسی نے ناخنوں سے کھرچا ہو۔ اگلی صبح ہم سب نے مل کر ان نشانات کو دیکھا۔ یہ شاید کسی جانور کا کام ہے، صہیب نے کہا، لیکن اتنی اونچائی پر؟ میں نے کھڑکی کی طرف اشارہ کیا۔ کوئی جانور اتنا اونچا نہیں پہنچ سکتا۔ خاموشی چھا گئی۔ امیر نے کہا، یار ہمیں یہاں سے چلے جانا چاہیے۔ ارے ابھی تو 2 دن اور ہے، فرحان نے کہا۔ ہم گر کر بھاگ رہے ہیں کیا؟ یہ ڈر کی بات نہیں، کچھ غلط لگ رہا ہے یہاں، امیر نے اصرار کیا۔ لیکن ہم نے فیصلہ کیا کہ 1 دن اور رکیں گے۔ دوپہر کو ہم باہر نکلے۔ اس بار ہم نے مختلف راستہ اختیار کیا، ایک پگڈنڈی جو پہاڑی کی طرف جا رہی تھی۔ راستہ مشکل تھا، لیکن نظارہ خوبصورت تھا۔ ہم نے بہت سی تصویریں کھینچی، لیکن جب ہم تصویریں رات کو دیکھیں گے تو ہمیں ایک خوفناک چیز نظر آئے گی۔ ہر تصویر میں پس منظر میں ایک لمبا کالا سایہ۔ لیکن ابھی ہمیں پتہ نہیں تھا۔ شام 6 بجے ہم واپس کاٹیج آئے۔ امید نے لیپ ٹاپ کھولا اور تصویریں اپلوڈ کرنے لگا۔ اچانک اس کی سانس رک گئی۔ یہ کیا ہے؟ ہم سب نے اسکرین کی طرف دیکھا۔ ڈرامیٹک پاز۔ تصویر میں ہم چاروں کھڑے ہنس رہے تھے، لیکن ہمارے بالکل پیچھے درختوں کے درمیان ایک لمبا سایہ کھڑا تھا۔ کوئی انسان نہیں، بلکہ کچھ اور۔ کوئی چہرہ نظر نہیں آ رہا تھا، صرف سیاہی۔ یہ پوسٹ پروسیسنگ کی غلطی ہوگی، فرحان نے کانپتی آواز میں کہا۔ یہ ہر تصویر میں ہے فرحان، ہر ایک میں۔ امیر نے اگلی تصویریں کھولی۔ واقعی ہر تصویر میں وہ سایہ تھا، کبھی دور، کبھی قریب، کبھی دائیں طرف، کبھی بائیں، لیکن ہمیشہ ہمیں دیکھتا ہوا۔ ہمیں ابھی اسی وقت یہاں سے نکلنا ہے، امیر چیخا۔ ہم سب متفق ہوئے، لیکن جب ہم سامان پیک کرنے لگے، بجلی چلی گئی، مکمل اندھیرا۔ کیا ہوا؟ صہیب نے پوچھا۔ میں نے موبائل کی ٹارچ ڈلائی۔ شاید مین سوئچ ٹرپ ہو گیا ہے،
मैं बाहर देखता हूँ, अकेले मत जाओ, उमैर ने कहा। ठीक है, मेरे साथ चलो। मैं और साहेब बाहर निकले। मेन स्विच बाहर दीवार पर लगा था। टॉर्च की रोशनी में हम स्विच बोर्ड की तरफ गए। सब कुछ ठीक था, लेकिन मेन स्विच ऑफ था। खुद ब खुद ऑफ कैसे हो गया? साहेब ने पूछा। पता नहीं, मैंने स्विच ऑन किया, बिजली वापस आ गई, लेकिन जब हम मुड़े, सडन साइलेंस। दीवार पर बिल्कुल हमारी 6 से चंद फुट के फासले पर एक हाथ का निशान था, काला, जैसे कोयले से बनाया हो, लेकिन ये कोई आम हाथ नहीं था। उंगलियां बहुत लंबी और टेढ़ी। हम दोनों पीछे हटे। अंदर चले, अभी, मैंने कहा। हम भागकर अंदर आए और दरवाजा बंद करके लॉक किया। क्या हुआ? फरहान ने पूछा। हमने उन्हें बताया। खामोशी। फिर उमैर ने कहा, हमें दुआ पढ़नी चाहिए। हम सब ने आयतुल कुर्सी पढ़ी। अल्लाहु ला इलाहा इल्लाहु अल हय्युल कय्यूम। माहौल में थोड़ा सुकून आया, लेकिन रात अभी लंबी थी। रात के 10 बज चुके थे। हम चारों लाउंज में बैठे थे। कोई सोने की हिम्मत नहीं कर रहा था। तमाम लाइट जली हुई थी। दरवाजे और खिड़कियां बंद और लॉक थी, लेकिन खौफ वो हमारी सांसों में घुल चुका था। हमें सुबह होते ही यहां से निकलना है, सुहेब ने कहा। हम सब मुत्तफिक थे। घड़ी में 11 बजे। फरहान ने कहा, मैं अभी तक यकीन नहीं कर पा रहा कि ये सब रियल है। शायद हमारा दिमाग ट्रिक्स खेल रहा है। ट्रिक्स? उमैर ने गुस्से से कहा। तुमने वो तस्वीरें देखी? वो हाथ का निशान देखा? हाँ, लेकिन इसका मतलब ये तो नहीं कि कोई गोस्ट या जिन है। तो फिर क्या है? मैंने पूछा। खामोशी। 12 बज गए। अचानक सडन लाउड थड ऑन द रूफ। छत पर कुछ गिरा, बहुत भारी। हम सब ऊपर देखने लगे। वो क्या था? फरहान का। हैवी फुटस्टेप्स ऑन रूफ। छत पर कोई चल रहा था, लेकिन ये कॉटेज सिंगल स्टोरी था। छत फ्लैट थी। कोई ऊपर कैसे जा सकता है? कदम धीरे धीरे एक सिरे से दूसरे सिरे तक। फुटस्टेप्स कंटिन्यू, स्लो एंड डिलिबरेट। ये कोई इंसान नहीं है, सुहेब ने सरगोशी में कहा। कदम रुके। फिर प्लैंक ऑन डोर। दरवाजे पर दस्तक। 1 बार, 2 बार, 3 बार। 3 हैवी नॉक्स। कौन है? मैंने पूछा। कोई जवाब नहीं। फिर दोबारा दस्तक, इस बार तेज। नहीं खोलना, उमैर ने चीख कर कहा। दस्तक बंद हुई, लेकिन फिर खिड़कियों पर शुरू हो गई। तमाम खिड़कियों पर एक साथ। मल्टीपल नॉकिंग साउंड्स फ्रॉम ऑल डायरेक्शंस, जैसे हमें चारों तरफ से घेरा हुआ हो। सुहेब ने जोर से कहना शुरू किया। हम सब ने आयतुल कुर्सी पढ़नी शुरू की। अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल कय्यूम। आवाजें रुक गई। खामोशी, डेड साइलेंस। हम सांस रोके बैठे थे। फिर बहुत बैसे एक खिड़की का शीशा दरार डाल गया, जैसे किसी ने बाहर से बहुत जोर से दबाया हो। या अल्लाह, यह हमें अंदर आना चाहता है। फरहान की आंखों में आंसू आ गए। उमैर लर्ज रहा था। मैंने मोबाइल निकाला। मैं पुलिस को कॉल करता हूं, लेकिन नेटवर्क नहीं था। नो सिग्नल। किसी का नेटवर्क है? सबने चेक किया, किसी का नहीं था। ये कैसे मुमकिन है? कल तक तो सिग्नल था। सहर ने कहा। अचानक लाइट्स झिलमिलाने लगी। ऑन ऑफ, ऑन ऑफ। फिर मुकम्मल अंधेरा। टॉर्च जलाओ, मैंने चीख कर कहा। हमने अपने मोबाइल्स की टॉर्च ऑन की, और फिर स्क्रैचिंग साउंड फ्रॉम ऑल विंडोज साइमल्टेनियसली। एक साथ खर्चने की आवाज, जैसे कोई अंदर आने की कोशिश कर रहा हो। दरवाजा चेक करो, मेक श्योर इट्स लॉक्ड, मैंने साहब से कहा। साहब दरवाजे की तरफ गया, लेकिन जैसे ही वो करीब पहुंचा, दरवाजा फट पड़ने लगा। इतनी जोर से कोई मार रहा था कि दरवाजा हिल रहा था। ये नहीं रुकेगा, साहब चीखा। हम सब ने दरवाजे को पकड़ लिया और साथ ही जोर जोर से दुआएं पढ़ने लगे। कुल हु अल्लाहु अहद अल्लाहु समद, कुल अऊज़ु बिरब्बिल फलक मिन शर्रि मा खलक। 3 मिनट, 5 मिनट, 10 मिनट हम दुआएं पढ़ते रहे, और आहिस्ता आहिस्ता दस्तक कमजोर होती गई, फिर रुक गई। हम सब दरवाजे के साथ ही बैठ गए, थके हुए, खौफसदा। ये खत्म हो गया? फरहान ने पूछा। पता नहीं, मैंने जवाब दिया। लेकिन अब एक और मसला था। उमैर बहुत अजीब एक्टिंग कर रहा था। वो एक कोने में बैठा था, अपने घुटनों को पकड़े।
اور کچھ بڑبڑا رہا تھا۔ عمیر، تم ٹھیک ہو؟ میں نے پوچھا۔ اس نے جواب نہیں دیا۔ عمیر، میں نے زور سے کہا۔ وہ آہستہ سے اٹھا اور ہماری طرف دیکھا۔ اس کی آنکھیں بالکل سرخ تھی۔ صبح کی روشنی کے ساتھ ہی وہ خوفناک رات ختم ہوئی۔ ہم میں سے کسی نے آنکھ نہیں لگائی۔ عمیر، وہ صبح تک اسی کونے میں بیٹھا رہا۔ ہم نے اس سے بات کرنے کی کوشش کی لیکن وہ کچھ نہیں بول رہا تھا۔ صبح 8 بجے اس کی آنکھیں معمول پر آئیں۔ میں کہاں ہوں؟ اس نے پوچھا۔ کاٹیج میں عمیر، تمہیں کچھ یاد ہے؟ اس نے سر ہلایا۔ نہیں، صرف اتنا یاد ہے کہ مجھے بہت سردی لگ رہی تھی اور پھر سب کچھ دھندلا ہو گیا۔ ہم نے فیصلہ کیا کہ فوری طور پر یہاں سے نکلنا ہے، لیکن پہلے ہمیں کسی لوکل سے بات کرنی تھی۔ ہم نے جلدی سے تیار ہوئے اور مارکیٹ کی طرف نکلے۔ راستے میں ہر چیز نارمل لگ رہی تھی۔ لوگ اپنے کام میں مصروف تھے، لیکن ہمارے دلوں میں طوفان برپا تھا۔ مارکیٹ میں پرانی دکان تھی، جنرل سٹور۔ مالک ایک بزرگ شخص تھا، شاید 60-70 سال کا۔ ہم اندر گئے۔ السلام علیکم چچا جان، سہیب نے کہا۔ وعلیکم السلام بیٹا، کیسے آنا ہوا؟ چچا جان، ہم آپ سے کچھ پوچھنا چاہتے ہیں۔ ہاں ضرور۔ وہ جس کاٹیج میں ہم رکے ہیں وہاں کچھ… میں نے رکا۔ کیسے بتاتا انہیں؟ بزرگ نے ہماری آنکھوں میں دیکھا اور پھر آہستہ سے پوچھا، وہ سایہ تم نے دیکھا؟ ہم سب شوق میں آ گئے۔ اب آپ کو کیسے پتا؟ بزرگ نے گہری سانس لی۔ بیٹھ جاؤ، میں تمہیں بتاتا ہوں۔ ہم بیٹھ گئے۔ یہ بات تقریباً 15 سال پہلے کی ہے۔ اس کاٹیج میں ایک خاندان رہتا تھا، شوہر، بیوی اور ایک چھوٹا سا بچہ۔ وہ لوگ یہاں نئے آئے تھے، خوشحال لوگ تھے، اچھے لوگ۔ لیکن ایک رات کچھ ہوا۔ بزرگ کی آواز میں خوف آ گیا۔ بیوی نے اپنے شوہر کو قتل کر دیا، پھر بچے کو، اور پھر خود کو۔ اگلے دن جب لوگوں نے دیکھا تو منظر خوفناک تھا۔ دیواروں پر خون، لاشیں اور ایک عجیب بات۔ کیا؟ میں نے پوچھا۔ دیواروں پر لکھا ہوا تھا، خون سے وہ مجھے نہیں چھوڑے گا۔ ہمارے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ بعد میں پتا چلا کہ اس عورت نے کچھ دن پہلے جنگل میں ایک پرانی قبر ڈسٹرب کی تھی۔ اس نے وہاں سے کچھ اٹھا لیا تھا اور اس کے بعد سے وہ سلون مکرا۔ وہ سایہ اس کے پیچھے لگ گیا۔ لوگ کہتے ہیں کہ وہ کسی مولوی کی قبر تھی جو کالے جادو میں ملوث تھا۔ جب وہ مرا تو اس کی روح قبر میں قید ہو گئی، لیکن جب کوئی اس قبر کو ڈسٹرب کرتا ہے وہ آزاد ہو جاتا ہے، اور پھر وہ اس شخص کو ٹیپ تک نہیں چھوڑتا جب تک کہ کیا؟ عمیر نے پوچھا۔ جب تک وہ شخص پاگل نہ ہو جائے یا مر نہ جائے۔ بہت سائلنس کی بات کی۔ لیکن ہم نے تو کوئی قبر ڈسٹرب نہیں کی، فرحان نے کہا۔ تم نے جنگل میں کچھ چھوا، کوئی پتھر اٹھایا، کوئی پرانی چیز دیکھی؟ ہم نے سوچا، اور پھر یاد آیا پہلے دن جب ہم جنگل میں گئے تھے فرحان نے ایک عجیب سا پتھر اٹھایا تھا، بہت سموتھ ہے، اس نے کہا تھا، اور اس نے وہ پتھر اپنی جیب میں رکھ لیا تھا۔ فرحان، وہ پتھر؟ میں نے کہا۔ فرحان کا چہرہ پیلا پڑ گیا۔ وہ ابھی بھی میری جیب میں ہے، نکالو، ابھی نکالو، بزرگ نے چیخ کر کہا۔ فرحان نے جلدی سے جیب میں ہاتھ ڈالا اور پتھر باہر نکالا، لیکن یہ کوئی عام پتھر نہیں تھا، اس پر عربی میں کچھ لکھا ہوا تھا، اور پتھر بالکل ٹھنڈا تھا، برف کی طرح۔ یہ تعویذ ہے، بزرگ نے کہا، کالے جادو کا تعویذ۔ تم نے اسے چھوا اور اس روح نے تمہیں مارک کر دیا، اب وہ تمہارے پیچھے آئے گا۔ جب تک تم یہ تعویذ واپس اس جگہ پر نہیں رکھ دیتے جہاں سے تم نے اٹھایا تھا، اور ساتھ ہی تمہیں توبہ کرنی ہوگی اور خاص دعائیں پڑھنی ہوں گی، ورنہ۔ بزرگ نے آگے نہیں کہا، لیکن ہم سمجھ گئے۔ ہم دکان سے باہر آئے، سب کے ہاتھوں میں وہ تعویذ تھا۔ ہمیں فوراً واپس جا کر یہ اسی جگہ رکھنا ہوگا، سہیب نے کہا۔ جنگل میں کہاں تھی وہ جگہ؟ میں نے پوچھا۔ فرحان نے سوچنے کی کوشش کی۔ یاد نہیں، بہت سارے درخت تھے، ایک پرانی دیوار، ہاں ایک ٹوٹی ہوئی دیوار تھی۔ چلو جلدی چلتے ہیں۔ ہم کار میں بیٹھے اور کاٹیج کی طرف نکل پڑے۔ راستے میں بادل گہرے ہونے لگے، موسم بدل رہا تھا۔ یار، طوفان آنے والا ہے، عمیر نے کہا۔ کوئی بات نہیں، ہمیں جلدی یہ کام ختم کرنا ہے۔ لیکن جیسے جیسے ہم کاٹیج کے قریب پہنچے، دھند بڑھنے لگی، فوگ ساؤنڈز، بہت گھنی دھند۔
اتنی کہ سڑک بھی صاف نظر نہیں آ رہی تھی۔ یہ کیسی دھند ہے؟ ابھی تو موسم صاف تھا، فرحان نے کہا۔ میں آہستہ آہستہ گاڑی چلا رہا تھا۔ پھر کاٹیج آ گیا۔ ہم نے گاڑی پارک کی اور باہر نکلے۔ دھند اتنی گھنی تھی کہ ایک دوسرے کا ہاتھ پکڑنا پڑ رہا تھا۔ جنگل کدھر ہے؟ عمیر نے پوچھا۔ یہ طرف۔ ہم آہستہ آہستہ جنگل میں داخل ہوئے۔ ہر چیز دھندلی تھی۔ درخت جیسے سائے لگ رہے تھے۔ فرحان، وہ دیوار کہاں تھی؟ میں نے پوچھا۔ یاد کرنے دو۔ ہاں، اس طرف۔ ہم اس کے پیچھے چلنے لگے۔ لیکن جنگل آج مختلف لگ رہا تھا۔ زیادہ خاموش، کوئی پرندہ نہیں، کوئی آواز نہیں، صرف ہماری سانسوں کی آواز۔ 15 منٹ بعد ہمیں وہ ٹوٹی ہوئی دیوار نظر آئی۔ یہ رہی، فرحان نے کہا۔ ہم دیوار کے قریب گئے۔ یہ بہت پرانی دیوار تھی، پتھروں سے بنی اور اب ٹوٹ پھوٹ چکی تھی۔ یہاں تھا وہ پتھر؟ میں نے پوچھا۔ ہاں، یہاں کہیں۔ فرحان نے تعویذ ہاتھ میں لیا، لیکن جیسے ہی وہ اسے نیچے رکھنے لگا، تیز ہوا چلی، اتنی تیز کہ ہم سنبھل نہیں پائے، اور دھند مزید گھنی ہو گئی۔ ہوا میں سرگوشیاں کیں، کوئی کچھ کہہ رہا تھا لیکن سمجھ نہیں آ رہا تھا۔ جلدی کرو، صہیب نے چیخ کر کہا۔ فرحان نے تعویذ دیوار کے پاس رکھ دیا، اور پھر ہم سب نے مل کر پڑھنا شروع کیا۔ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ۔ 3 بار، 5 بار، 7 بار ہوا کی رفتار کم ہونے لگی۔ سرگوشیاں رک گئی، اور پھر خاموشی۔ ہو گیا؟ عمیر نے آہستہ سے پوچھا۔ پتہ نہیں، ہم نے چاروں طرف دیکھا۔ چلو یہاں سے نکلتے ہیں، میں نے کہا۔ ہم واپس جانے لگے، لیکن راستہ نہیں مل رہا تھا۔ ہم گھوم رہے تھے لیکن کاٹیج نہیں آ رہا تھا۔ یہ کیا ہو رہا ہے؟ ہم پچھلے 15 منٹ سے گھوم رہے ہیں۔ فرحان بولا۔ ہم سرکل میں جا رہے ہیں، صہیب نے کہا، اور پھر ہم نے محسوس کیا کوئی ہمارے ساتھ چل رہا ہے۔ ہر قدم پر ایک اضافی قدم کی آواز۔ رکو، میں نے کہا۔ ہم سب رک گئے، لیکن ایک اور بار۔ یہ ہمارے ساتھ ہے، عمیر نے کانپتی آواز میں کہا، اور پھر ہم نے اسے دیکھا۔ دھند میں سے ایک سایہ ابھرا، لمبا، بہت لمبا، کم از کم 9 فٹ۔ کوئی چہرہ نہیں، صرف اندھیرا، گھنا سیاہ اندھیرا، لیکن وہ سایہ ہماری طرف دیکھ رہا تھا۔ ہم میں سے کوئی حرکت نہیں کر پا رہا تھا، جیسے ہمارے پاؤں زمین میں جم گئے ہو۔ سایہ آہستہ آہستہ قریب آنے لگا۔ اس کی حرکت غیر فطری تھی، جیسے وہ چل نہیں رہا بلکہ ہوا میں تیر رہا ہو۔ بھاگو، صہیب چیخا۔ ہم بھاگنے لگے، لیکن سایہ ہمارے ساتھ تھا۔ ہم جتنی تیزی سے بھاگتے، وہ اتنی ہی آسانی سے ہمارے ساتھ رہتا۔ رننگ ساؤنڈز، ہیوی بریدنگ۔ یہ ہمیں پکڑ لے گا، فرحان رو رہا تھا۔ درختوں سے ٹکراتے ہوئے، پتھروں پر ٹھوکریں کھاتے ہوئے ہم بھاگے، اور پھر روشنی دیکھی۔ کاٹیج وہاں، میں نے چیخ کر کہا۔ ہم نے آخری طاقت لگائی۔ کاٹیج کا دروازہ کھلا تھا۔ ہم اندر گھسے اور دروازہ بند کر کے لاک کر دیا۔ ڈور سلیمنگ اینڈ لاکنگ۔ ہم سب زمین پر گر پڑے، سانسیں پھولی ہوئی۔ وہ باہر ہے، امیر نے کھڑکی سے باہر دیکھا۔ سایہ کاٹیج کے بالکل سامنے کھڑا تھا، بس دیکھ رہا تھا۔ ابھی، فرحان بولا۔ لیکن کیسے؟ وہ باہر ہے، گاڑی میں بیٹھ جاتے ہیں اور نکل جاتے ہیں۔ لیکن گاڑی تک جانے کے لیے ہمیں باہر نکلنا پڑے گا۔ خاموشی۔ ہم جانتے تھے کہ باہر جانا خودکشی ہے، تو پھر کیا کریں؟ میں نے پوچھا۔ صہیب نے کہا، ہمیں رات گزارنی ہوگی، صبح ہوتے ہی نکلیں گے۔ لیکن اگر یہ اندر آ گیا تو؟ نہیں آئے گا اگر ہم دعائیں پڑھتے رہے۔ ہم نے تمام لائٹس جلا دیں، دروازے اور کھڑکیاں چیک کیں، اور پھر بس بیٹھ کر دعائیں پڑھنی شروع کی۔ رات 8 بجے تھے، صبح ابھی دور تھی۔ 9 بجے سایہ حرکت کرنے لگا، وہ کاٹیج کے گرد چکر لگانے لگا۔ فٹ اسٹیپ سرکلنگ آؤٹ سائڈ۔ 10 بجے کھڑکیوں پر دستک شروع ہوئی۔ 11 بجے دروازہ ہلنے لگا۔ 12 بجے کلاک سٹرائکس مڈ نائٹ۔ سب کچھ رک گیا۔ خاموشی، مکمل خاموشی۔ کیا یہ چلا گیا؟ فرحان نے سرگوشی میں پوچھا۔ لیکن پھر لاؤڈ کریش، کچن کی کھڑکی ٹوٹ گئی، اور کھڑکی میں سے ایک لمبا کالا ہاتھ اندر آیا۔ انگلیاں بہت لمبی، پتلی، ٹیڑھی ہاتھ،
दीवार को टटोल रहा था जैसे रास्ता तलाश कर रहा हो। अल्लाह अल्लाह, हम सब चीखने लगे। हाथ आहिस्ता आहिस्ता अंदर आ रहा था और फिर एक और हाथ दूसरी खिड़की से। ग्लास ब्रेकिंग, ये अंदर आ रहा है, सुहैब बोला। हमने आयतुल कुर्सी जोर जोर से पढ़नी शुरू की। अल्लाह हुआ ला इलाहा इल्लाहु ला तअखुजुहु सिनतुन वला नौम। हाथ रुक गए जैसे उन्हें तकलीफ हो रही हो। हमने मुसलसल पढ़ना जारी रखा और आहिस्ता आहिस्ता हाथ वापस जाने लगे। लेकिन फिर उमैर अचानक चीखा, हॉरिफाइड स्क्रीम। मैंने पूछा, लेकिन उमैर की आंखें उलट गई थीं। सिर्फ सफ़ेदी नजर आ रही थी। उसका मुंह खुला हो गया, लेकिन जो आवाज निकली वो उसकी नहीं थी। चैप्टर 9 उमैर्स पोजेशन पीक हॉरर दोबारा सॉवर वर्ड्स। उमैर की आवाज बदल रही थी, भारी, गहरी, गैर इंसानी। तुम मुझसे भाग नहीं सकते। लेकिन उमैर पीछे हट गई, या जो कुछ भी उसके अंदर था हंसने लगा। उमैर यहाँ नहीं, वो मेरे साथ है, अंधेरे में। नहीं, फरहान रो पड़ा। आहिस्ता आहिस्ता खड़ा हुआ। उसकी हरकत मैकेनिकल थी, जैसे उसे कोई और कंट्रोल कर रहा हो। उसने हमारी तरफ देखा और फिर बोलने लगा, तुम सब गुनाहगार हो। तुम, उसने सुहैब की तरफ इशारा किया। तुमने अपने वालिद से झूठ बोला, उनसे चराया। सुहैब का चेहरा सफ़ेद हो गया। ये बात सच थी। और तुम, फरहान की तरफ, तुमने अपने दोस्त को धोखा दिया, उसकी बीवी से नाजायज रिश्ता। फरहान की आंखों में आंसू आ गए। और तुम, मेरी तरफ, तुमने अपनी माँ के साथ ज्यादती की, उन्हें तकलीफ दी। मेरे अंदर तूफान उठ गया। ये सब बातें जो मैंने कभी किसी को नहीं बताई। ये चीज कैसे जानती है? मैं सब जानता हूँ, हर गुनाह, हर झूठ, हर खुफिया राज। उमैर का जिस्म कांपने लगा, उसके मुंह से झाग निकलने लगी, फोमिंग साउंड्स। हमें कुछ करना होगा, सुहेब ने कहा। लेकिन क्या? एक्सरसिस, हमें उस पर दम करना होगा। हम में से कोई आलिम नहीं था, लेकिन हमारे पास कोई चारा नहीं था। मैंने मोबाइल निकाला, नेटवर्क आ गया। मैंने जल्दी से गूगल पर सर्च किया, जिन पोजेशन ट्रीटमेंट इस्लाम। एक आर्टिकल निकला, उसमें लिखा था, सूरा अल बकरा पढ़े, आयतुल कुर्सी, मौवज़ात, सूरा अल फलक, सूरा अन्नास, मुसलसल ला इलाहा इल्लल्लाह कही। चलो हम सब मिलकर, मैंने कहा। हम तीनों उमैर के करीब गए। वो चीखने लगा, मत आओ, मत आओ करीब, मैं तुम्हें खत्म कर दूंगा। लेकिन हमने हिम्मत की। हमने उसे पकड़ा और जोर जोर से पढ़ने लगे, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। उसकी ताकत गैर मामूली थी। हम तीन मिलकर भी मुश्किल से उसे पकड़ पा रहे थे। छोड़ दो मुझे, ये मेरा है, मैं इसे नहीं छोड़ूंगा। ये अल्लाह का बंदा है, तुम्हारा नहीं, सुहेब ने चीख कर कहा। हमने आयतुल कुर्सी शुरू की। अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम, ला तअखुज़ुहु सिनतुन वला नौम, लहू मा फिस समावाति व मा फिल अर्द। अलके ने जिस्म से तेज होती गई। ऐ, उसके जिस्म से एक स्याह धुआं निकलने लगा। स्मोक साउंड्स। कमरे में बदबू फैल गई, गंदगी, सड़न, मौत की बू। लेकिन हम रुके नहीं। हमने सूरा अल फलाक शुरू की। आवाजें कांप रही थीं, मगर दिलों में अज़्म था। कुल आऊज़ु बिरब्बिल फलक, मिन शर्री मा खलक, व मिन शर्री गासिकिन इज़ा वक़ब। धुआं बढ़ता जा रहा था। कमरे की ठंडक यख बस्ता होती जा रही थी। हमारी सांसें खुद धुएं में बदलने लगीं, लेकिन हम नहीं रुके। हमने सूरा अन्नास की तिलावत शुरू की। उल आऊज़ु बिरब्बिन नास, मलिकिन नास, इलाहिन नास, मिन शर्रिल वसवासिल खन्नास। सडन डिस्टॉर्शन, डेमोनिक हिस राइजिंग। जैसे ही आखिरी आयत मुकम्मल हुई, एक जोरदार चीख। एको फेड्स। उमैर का जिस्म ढीला पड़ गया। धुआं गायब हो गया। बदबू खत्म हो गई। साइलेंस, फेंट हार्ट बीट साउंड। कमरे में बस खामोशी थी। हम सब के चेहरे पसीने में डूबे हुए, आंखों में आंसू और दिलों में यकीन। उमैर बेहोश था,
معمول پر تھی۔ ہم نے اسے آہستہ سے زمین پر لٹایا اور خود بھی تھکن سے وہیں بیٹھ گئے۔ کمرے میں صرف ایک ہی آواز گونج رہی تھی، ہماری سانسوں کی۔ فرحان نے آہستہ سے پوچھا، ختم ہو گیا؟ میں نے دھیرے سے کہا، پتہ نہیں۔ ہم نے دروازے کی طرف دیکھا۔ کھڑکی کے پار وہ سایہ اب بھی تھا، مگر اب کمزور لگ رہا تھا، جیسے اس کی طاقت ہم سے چھن چکی ہو۔ صہیب بولا، ہمیں صبح تک یہی رہنا ہوگا۔ ہم سب نے ایک دوسرے کی طرف دیکھا اور عمیر کے قریب بیٹھ گئے۔ باری باری جاگتے رہے، قرآن کی آیات پڑھتے رہے۔ ہر لمحہ دل میں خوف اور ایمان کے بیچ جنگ جاری تھی۔ وہ رات ہماری زندگی کی سب سے لمبی رات تھی۔ رات کے 3 بج چکے تھے۔ عمیر ابھی تک بے ہوش تھا۔ ہم تینوں باری باری اس کی دیکھ بھال کر رہے تھے۔ باہر سایہ ابھی بھی تھا، لیکن وہ حرکت نہیں کر رہا تھا، بس کھڑا تھا، جیسے انتظار کر رہا ہو۔ یار، میں نے سوچا تھا کہ یہ ٹرپ فن ہوگا، فرحان نے کہا، لیکن یہ تو نائٹ میئر بن گیا۔ ہم نے غلطی کی، ہمیں وہ پتھر نہیں اٹھانا چاہیے تھا۔ صہیب نے کہا، لیکن ہمیں کیا پتا تھا؟ میں نے کہا، ہاں، لیکن اس بوڑھے نے منع کیا تھا۔ فرسٹ ڈے یاد ہے؟ اس نے کہا تھا اندھیرے سے پہلے واپس آ جانا۔ ہم نے نہیں سنا۔ خاموشی۔ پھر صہیب نے کہا، یار ایک بات کہوں؟ ہاں، جب وہ چیز عمیر کے اندر تھی، اس نے ہمارے بارے میں جو کہا، ہاں، وہ سچ تھا۔ فرحان اور میں نے صہیب کی طرف دیکھا۔ میں نے واقعی اپنے ابو سے پیسے چرائے تھے، کالج کی فیس کے نام پر، لیکن میں نے ڈرگز میں خرچ کر دیے۔ فرحان کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ اور میں نے اپنے بیسٹ فرینڈ کے ساتھ بہت غلط کیا، اس کی بیوی سے۔ وہ رو پڑا۔ میں نے گہری سانس لی۔ میں نے بھی۔ میری ماں جب وہ بیمار تھی، میں نے ان کی دیکھ بھال نہیں کی۔ میں دوستوں کے ساتھ مصروف رہا، اور جب وہ مرے تو میں وہاں نہیں تھا۔ ہم تینوں رو رہے تھے۔ سالوں کا چھپا ہوا درد باہر نکل رہا تھا۔ ہم سب نے غلطیاں کی، صہیب نے کہا، لیکن اللہ معاف کرتے ہیں اگر ہم سچے دل سے توبہ کریں۔ ہم نے ایک دوسرے کا ہاتھ پکڑا اور دل سے دعا کی، یا اللہ، ہم نے بہت غلطیاں کی، ہم نے گناہ کیے، جھوٹ بولے، لوگوں کو تکلیف دی، لیکن آج ہم سچے دل سے توبہ کرتے ہیں۔ ہمیں معاف کر دے اور ہمیں اس مصیبت سے بچا، آمین۔ اور جیسے ہی ہم نے دعا ختم کی، باہر سے ایک آواز آئی، ساؤنڈ آف سم تھنگ فالنگ۔ ہم نے باہر دیکھا، سایہ زمین پر گر گیا تھا، جیسے اس کی طاقت ختم ہو گئی ہو۔ یہ کیا ہو رہا ہے؟ فرحان نے حیرت سے کہا۔ سایہ سکڑنے لگا، آہستہ آہستہ چھوٹا ہوتا گیا اور پھر غائب ہو گیا، مکمل طور پر۔ ہم نے ایک دوسرے کی طرف دیکھا۔ یہ چلا گیا لگتا ہے۔ اسی وقت عمیر کی آنکھ کھلی۔ عمیر! ہم نے اسے گلے لگا لیا۔ تم ٹھیک ہو؟ ہاں، لیکن مجھے کچھ عجیب یاد آ رہا ہے، جیسے میں ایک تاریک جگہ میں تھا اور کوئی مجھے پکڑے ہوئے تھا۔ اب سب ٹھیک ہے عمیر، تم محفوظ ہو۔ ہم نے باہر دیکھا۔ آسمان ہلکا ہونے لگا تھا۔ صبح ہونے والی تھی۔ ڈان ساؤنڈز برڈز چرپنگ سلولی ریٹرننگ۔ چلو یہاں سے نکلتے ہیں، جلدی۔ ہم نے جلدی سے سامان اٹھایا، دروازہ کھولا اور باہر نکلے۔ ہوا تازہ تھی، سورج ابھر رہا تھا۔ سن رائز ساؤنڈز۔ ہم گاڑی میں بیٹھے۔ میں نے اگنیشن آن کی۔ گاڑی فوراً سٹارٹ ہو گئی۔ شکر ہے اللہ کا، صہیب نے کہا۔ میں نے ایکسیلریٹر دبایا اور ہم نکل پڑے۔ گاڑی تیزی سے بھاگ رہی تھی، مری کی پہاڑی سڑکیں مڑ در مڑ، لیکن میں نے رفتار کم نہیں کی۔ آہستہ چلاؤ، گاڑی سلپ کر جائے گی، صہیب نے کہا۔ نہیں، ہمیں جلدی یہاں سے نکلنا ہے۔ عمیر پیچھے بیٹھا تھا، ابھی بھی کمزور۔ فرحان اس کا سہارا بنا ہوا تھا۔ ہم مال روڈ کی طرف جا رہے تھے، وہاں سے مین ہائی وے پر نکل جائیں گے، لیکن ڈارک میوزک ریٹرنز۔ میں نے ریئر ویو مرر میں دیکھا اور میرا دل بیٹھ گیا۔ سڑک پر ہمارے پیچھے بہت دور وہ سایہ دوڑ رہا تھا۔ نہیں ہو سکتا، میں نے بڑبڑایا۔ وہ ہمارے پیچھے ہے، صہیب نے سائیڈ مرر میں دیکھا۔ اللہ، یہ ہمارا پیچھا کر رہا ہے۔ سایہ
इंसानी रफ्तार से नहीं भाग रहा था, हवा में तैर रहा था और तेजी से हमारे करीब आ रहा था। तेज तेज चलाओ, फरहान चीखा। मैंने एक्सेलरेटर पूरी तरह दबा दिया। गाड़ी 80-90 की रफ्तार से भाग रही थी, लेकिन साया अब भी करीब आ रहा था। यह हमें पकड़ लेगा, उमैर की कमजोर आवाज आई। नहीं, हम नहीं रुकेंगे, मैंने कहा। हमने दोबारा दुआएं शुरू की। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुन रसूलुल्लाह। साया थोड़ा पीछे हटा, लेकिन खत्म नहीं हुआ। हम मुसलसल पढ़ते रहे। आखिरकार मॉल रोड आ गया। लोग, दुकानें, ट्रैफिक। साया रुक गया। वो सड़क के किनारे खड़ा था, जैसे आगे नहीं आ सकता। ये लोगों के करीब नहीं आ सकता, साहेब ने कहा, या फिर दिन की रोशनी में कमजोर है। हमने रफ्तार बढ़ा दी। मॉल रोड से निकलकर मेन हाईवे पर आ गए, इस्लामाबाद की तरफ। मैंने आखिरी बार मिरर में देखा, साया अभी भी वही खड़ा था, बस देख रहा था, और फिर आहिस्ता आहिस्ता गायब हो गया। हमने राहत की सांस ली, लेकिन खौफ अभी भी दिलों में था। 2 घंटे बाद हम इस्लामाबाद पहुंचे। शहर की रौनक, लोगों की हलचल, ट्रैफिक का शोर, सब कुछ मामूल के मुताबिक। लेकिन हम तब्दील हो चुके थे। हम एक ढाबा पर रुके, चाय पी, खाना खाया, लेकिन कोई बात नहीं कर रहा था। सब अपने अपने ख्यालों में खोए हुए थे। हम इस बारे में किसी को कुछ बताएंगे? फरहान ने पूछा। कौन यकीन करेगा? सोहेब ने कहा। सच है, लेकिन हमें याद रखना चाहिए, मैंने कहा, कि ये दुनिया सिर्फ उतनी नहीं है जितनी हम देखते हैं। बहुत कुछ है जो हमारी आंखों से ओझल है, और हमें मोहतात रहना चाहिए। सब ने सर हिलाया। हम घर वापस आ गए। वो वाकया 3 माह पहले हुआ। आज तक हम चारों दोस्त उस रात के बारे में बात नहीं करते, लेकिन हम सब जानते हैं उसका बलदा करके वाह एक बहुत कम बिस। वो डर हमारे साथ है। उमैर अब बहुत कम बोलता है। वो अक्सर रात को चीख कर उठ जाता है। फरहान, उसने अपने दोस्त से माफी मांगी, उसकी दोस्ती टूट गई, लेकिन उसका दिल हल्का हो गया। और मैं अब अपनी माँ की कब्र पर हर हफ्ते जाता हूँ, उनसे माफी मांगता हूँ और उनके लिए दुआ करता हूँ। लेकिन एक चीज है जो अभी भी मुझे परेशान करती है। कभी कभी रात को जब मैं आईने में देखता हूँ तो मुझे लगता है मेरे पीछे कोई खड़ा है, एक साया, लंबा, काला, बेशक्ल। लेकिन जब मैं मुड़कर देखता हूँ कुछ नहीं होता। क्या वो साया अभी भी मेरे साथ है? क्या वो सिर्फ इंतजार कर रहा है किसी कमजोर लम्हे का? जब मेरा ईमान डगमगाए, मैं नहीं जानता, लेकिन मैं जानता हूं कि अल्लाह की पनाह सबसे बड़ी पनाह है। और जब तक मेरे दिल में ईमान है, कोई साया, कोई जिन, कोई शैतान मुझे नुकसान नहीं पहुंचा सकता। ये कहानी यहां खत्म होती है। वो डर हमारे साथ है। उमैर अब बहुत कम बोलता है। वो अक्सर रात को चीख कर उठ जाता है। फरहान, उसने अपने दोस्त से माफी मांगी, उसकी दोस्ती टूट गई, लेकिन उसका दिल हल्का हो गया। और मैं अब अपनी माँ की कब्र पर हर हफ्ते जाता हूँ, उनसे माफी मांगता हूँ और उनके लिए दुआ करता हूँ। लेकिन एक चीज है जो अभी भी मुझे परेशान करती है। कभी कभी रात को जब मैं आईने में देखता हूँ तो मुझे लगता है मेरे पीछे कोई खड़ा है, एक साया, लंबा, काला, बेशक्ल। लेकिन जब मैं मुड़कर देखता हूँ कुछ नहीं होता। क्या वो साया अभी भी मेरे साथ है? क्या वो सिर्फ इंतजार कर रहा है कमजोर लम्हे का? जब मेरा ईमान डगमगाए, मैं नहीं जानता, लेकिन मैं जानता हूं कि अल्लाह की पनाह सबसे बड़ी पनाह है। और जब तक मेरे दिल में ईमान है, कोई साया, कोई जिन, कोई शैतान मुझे नुकसान नहीं पहुंचा सकता। दोस्तों, ये कहानी यहाँ खत्म होती है, लेकिन एक सबक छोड़ कर जाती है। जब भी तुम किसी नामालूम जगह जाओ, जब भी कोई पुरानी चीज तुम्हारे हाथ लगे, मुहतात रहना, क्योंकि कुछ चीजें उठाने के लिए नहीं होती, कुछ जगह जाने के लिए नहीं होती, और कुछ साए कभी नहीं छोड़ते। अल्लाह हम सबको महफूज रखे। आमीन।